السلام علیکم ناظرین، گلوبل خبرنامے میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ گلوبل کی نظر بھینسے کے گنیش تہوار پر۔ ضلع نرمل کے بھینسہ شہر میں گنیش وسرجن کی تیاریاں زوروں سے جاری۔ ضلع نرمل کے بھینسہ شہر میں آج بتاریخ 18 ستمبر کو گنیش وسرجن تہوار منایا جا رہا ہے۔ صبح کی اول انساتوں میں بھینسہ شہر کے 70% سے زائد گنیش منڈلیوں کے چھت ہٹا دیے گئے ہیں اور بعض گنیش مورتیوں کو ٹریکٹر میں بھی بٹھا دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ صبح کی اول انساتوں سے ہی چھوٹے چھوٹے گنیش مورتیوں کا وسرجن عمل میں آ رہا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین، ہندو برادر میں گنیش وسرجن کو لے کر کافی اتساؤ نظر آ رہا ہے۔ گنیش جلوسیوں کے راستے میں موجود عبادت گاہوں کی دیواروں کو کپڑوں اور پلاسٹک سے ڈھانک دیا گیا ہے اور مختلف مقامات پر پولیس مکمل طور پر باریک بینی سے جائزے میں مصروف ہے اور پوری طرح حرکت میں نظر آ رہی ہے۔ ناظرین، گلوبل ایکسپریس کے نمائندے مختلف علاقوں میں گشت کرتے ہوئے بھینسے کی ہر خبر پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ ناظرین، آپ گلوبل ایکسپریس سے جڑی ہی رہیں، ہر پل کی خبر آپ تک پل پل میں ملتے رہے گی۔